السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تعلیمی، تبلیغی، اصلاحی دار العلوم الیاسیہ جامع مسجد منگرول پیر کا 35واں عظیم الشان سالانہ جلسہ و مجلس تکمیل حفظ قرآن بتاریخ 9 اپریل 2019 بروز منگل بمقام جامع مسجد منگرول پیر ضلع واشم مہاراشٹر. مجلس تکمیل حفظ قرآن بعد نماز عصر ہوگی. طلبہ اکرام کا پروگرام و خطاب عام بعد نماز عشاء ہوگا. اس پروگرام کی سرپرستی فرمائیں گے پیر طریقت، پابند شریعت، نمونہ سلف، داعی الی اللہ، محی السنہ، قطب برار حضرت اقدس مولانا سید محمود علی مظاہری صاحب مقدس اللہ العلی، خلیفہ مجاز حضرت اقدس مولانا مفتی عبدالعزیز صاحب رائے پوری رحمت اللہ علیہ، وبانی و محتمم و شیخ الحدیث دار العلوم امان الاسلام اکولا. اس پروگرام کی صدارت فرمائیں گے مفکر قوم و ملت، ترجمان جمعیت، خادم انسانیت، فخر مہاراشٹر حضرت اقدس مولانا حافظ محمد ندیم صدیقی صاحب مقدس اللہ العلی، صدر جمعیت علماء مہاراشٹر. اور اس پروگرام میں خصوصی خطاب فرمائیں گے عالم بکمال، مصلح امت حضرت اقدس مولانا عبدالقوی صاحب دامت برکاتہم حیدرآبادی، خلیفہ سعید الملت حضرت مولانا سعید احمد صاحب برنام بٹی دامت برکاتہم، ناظم ادارہ اشرف العلوم خواجہ باغ حیدرآباد آندھرا پردیش، صدر رابطہ مدارس اسلامیہ عربیہ آل تلنگانہ و آندھرا، رکن شورا مظاہر العلوم سہارنپور یوپی، صدر دینی تعلیمی بورڈ جمعیت علماء ہند تلنگانہ و آندھرا. اور اس پروگرام میں مہمانان خصوصی کی حیثیت سے حضرت مولانا مفتی محمد روشن شاہ صاحب قاسمی دامت برکاتہم، محتمم دار العلوم سونوری و سیکرٹری جمعیت علماء ودربھ و صدر آل انڈیا دینی تعلیمی بورڈ جمعیت علماء مہاراشٹر، حضرت مولانا محمد تسلیم صاحب قریشی مظاہری دامت برکاتہم، محتمم روضۃ البنات واشم حضرت مولانا محمد امداد خان صاحب مظاہری دامت برکاتہم، محتمم دار العلوم زکریہ تجوید القرآن کارنجہ حضرت مولانا عبدالجبار صاحب مظاہری دامت برکاتہم، محتمم دار العلوم صوفی نگر واشم حضرت مولانا حافظ عبدالعظیم صاحب حیاتی دامت برکاتہم، محتمم مدرسہ انوار العلوم مہسلہ کامرگاؤں حضرت مولانا حافظ عبدالحمید خان صاحب اخلاصی دامت برکاتہم، محتمم جامعہ فیضان ابرار ریسورٹ تشریف لا رہے ہیں. دار العلوم الیاسیہ ایک نظر میں. اب تک 105 طلبہ اکرام نے حفظ قرآن مکمل کیا ہے. اس سال بھی 22 طلبہ اکرام تکمیل حفظ قرآن کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. اس طرح کل حفاظ اکرام کی تعداد 127 ہو جائے گی. شعبہ دینیات، شعبہ حفظ، شعبہ عالمیت میں اس تعلیمی سال میں 350 طلبہ اکرام نے استفادہ کیا. دار العلوم الیاسیہ میں درجہ چہرم تک تعلیم ہے. اعلیٰ تعلیم کے لیے 34 طلبہ بڑے تعلیمی اداروں میں جا چکے ہیں. ان میں سے 23 طلبہ اکرام نے سند فراغت حاصل کر لی ہے اور مختلف مقامات پر دینی خدمات انجام دے رہے ہیں. آخر میں گزارش کرتے ہیں کہ بعد نماز عصر تکمیل حفظ قرآن کی مجلس میں اور بعد نماز عشاء طلبہ اکرام کی ہمت افزائی و صدر محترم و مہمانان خصوصی سے استفادہ کے لیے ضرور تشریف لائے. الداعیان، صدر و اراکین و اساتذہ اکرام و محبین و متعلقین دار العلوم الیاسیہ جامع مسجد منگرول پیر ضلع واشم مہاراشٹر. ہمارے ویڈیو آپ کو اچھے لگ رہے ہو لائک کیجئے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور پلیز سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.